نواز شریف سعودی عرب میں تحریک عدل چلائیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے دعویٰ کیا ہے کہ ایک اور این آر او لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اگر ایسا ہوا تو وہ سڑکوں پر نکلیں گے. عدلیہ کو نواز شریف کے بیانات کا نوٹس لینا چاہیے یا توہین عدالت کا قانون ختم کر دینا چاہیے. نواز شریف کیا سعودی عرب میں تحریک عدل چلائیں گے؟ سابق وزیر اعظم نواز شریف مسلسل عمران خان کے نشانے پر. کپتان نے اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف عوام کو بے وقوف نہیں بنا سکتے. کپتان نے دعویٰ کیا کہ ایک اور این آر او لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اگر ایسا ہوا تو پھر سڑکوں پر نکلیں گے. میں انشاءاللہ میرا وعدہ ہے کہ پاکستان کی پبلک جو اب سڑکوں کے اوپر آئے گی، سارا پاکستان تیار ہے. کافی دھوکے ہو چکے ہیں کہ بڑے طاقتور ملک کو لوٹ کے اور این آر او لے لیں، بیچارہ غریب آدمی جیلوں میں جائے. اس باری قوم ساری کے عمران خان پھر سڑکوں پہ آ گیا. پی ٹی آئی چیئرمین نے کہا کہ نواز شریف کو اعتراض یہ ہے کہ انہیں بچانے کے لیے فوج نے مدد کیوں نہیں کی. فوج کے اوپر ان کو یہ ہے کہ جے آئی ٹی میں کیوں نہیں فوج نے ان کی مدد کی، کیوں نہیں ان کو بچایا، کیوں نہیں. جو فوج تو بڑی مہربان رہی ہے نا ان کے اوپر، لاڈلا مجھے کہہ رہے ہیں آئی ایس آئی سے پیسے ان کو ملتی تھے، وہ عمران بینک سے. لاڈلا مجھے کہہ رہے ہیں ضیاء الحق نے ان کو چوسنی دے کے تو پالا ہوا ہے. عمران خان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ عدلیہ کے خلاف نواز شریف کے بیانات کا نوٹس لے. عمران خان نے سوال کیا کہ بتایا جائے کہ شہباز شریف اچانک سعودی عرب کیوں چلے گئے. انہوں نے کبھی انکم ٹیکس نہیں بھرا،